बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। प्यारे नाज़रीन, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और हमेशा खुशहाल रहिए। हमारी जानिब से यही दुआ है आप तमामी हज़रात के लिए। देखिए, शब कदर का सबसे पावरफुल वजीफ़ा और कुरान और हदीस की रोशनी में वजीफ़ा लाया हूँ। देखिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस है, हदीस नंबर 2017 है। मेरे आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, आखिरी अशरे की ताक रातों यानी 21वीं रात, 23वीं रात, 25वीं रात, 27वीं रात, 29वीं रात, यानी रमज़ान शरीफ की 21, 23, 25, 27, 29 रातों में तलाश करो। यानी शब कदर को ढूंढने का जो हुक्म है इन्हीं 5 रातों में है और इन्हीं 5 रातों का ये वजीफ़ा है। मैं आपको बताऊं, ये वजीफ़ा अगर कोई शख्स करता है तो उसके ऊपर हज़ारों राज, हज़ारों परेशानियाँ ख़त्म होती हैं और वो दुनिया के सबसे बिग परेशानी में भी अगर वो कहीं फंसा हुआ है, कहीं उलझ गया है, तो अल्लाह तबारक व तआला के फ़ज़ल व करम से वो बंदा निकल जाएगा। देखिए, ऐसा मुक़द्दस और पावरफुल वजीफ़ा है, अगर कोई शख्स कर वो हाजतें, वो ताकतें अपने लिए बज़ाते ख़ुद मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला अता कर देता है। अगर कोई शख्स सिर्फ़ पैसा मांगता है, सिर्फ़ दौलतें मांगता है तो अल्लाह तबारक व तआला इन मुक़द्दस रातों के सदक़े तुफ़ैल अता फ़रमा देता है। अगर कोई शख्स अपने लिए जॉब के लिए दुआ करता है कि या अल्लाह मेरी जॉब लग जाए, मेरी कहीं नौकरी लग जाए, हलाल नौकरी लग जाए, हलाल रिज़्क़ लग जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला उसे हलाल रिज़्क़ का ज़रिया लगा देता है। अगर कोई शख्स, हमारे मुसलमान भाई, ये ख्वाहिश, ये नियत करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला मेरी बहन या मेरे भाई या मेरे छोटे भाई या हमारी छोटी बहन का रिश्ता लग जाए, यानी उनकी शादी लग जाए, तो अल्लाह तबारक व तआला गैब से मदद फरमाता है। अब देखिए, ये वजीफ़ा जो तरीक़ा है, जो इसकी तरतीब दी गई है, यानी 1 बाय 1 जो इसको सेट किया गया है, ये हमारे उलमाए कराम के ज़रिए ये सारी चीज़ें की गई है। और इसमें कुरान मजीद की वो सूरह मुबारका है जिस सूरह मुबारका का नाम ही है सूरह क़द्र, और 30वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला इसे नाजिल फरमाया है। सूरह क़द्र, इन्हीं रातों की फजीलत, इन रातों की शान, इन रातों की यानी 21, 23, 25, 27, 29, ये जो 5 रातें हैं, इन रातों की शान अगर आपको पढ़नी है तो सूरह क़द्र के अंदर आप पढ़ें, फिर आपको इन रातों की शान मालूम होगा। मैं आपको बताऊं, अगर कोई भी शख्स, हमारे छोटे मुसलमान भाई हों या बड़े हों या हमारी बहनें हों या हमारी माएँ हों, अगर खालिस नीयत से, खालिस रब को राज़ी करने की नीयत से, खालिस अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा हासिल करने की नीयत से अगर वो करते हैं या हमारी बहनें करती हैं, तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला उन्हें अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा इंशाअल्लाह हासिल होगा। लेकिन आपकी नीयत खालिस रब के लिए होनी चाहिए, मुखलिसाना नीयत होनी चाहिए, तो इंशाअल्लाह होगा। देखिए, आज मैं सफ़र पे हूँ, यानी आज मैं सफ़र पर आया हूँ, आज मेरी वापसी है घर को, इंशाअल्लाह आधे घंटे में मेरी गाड़ी है। लेकिन मैं समझता हूँ कि आज ये वजीफ़ा आपके सामने शेयर किया जाए, और ये जो पावरफुल वजीफ़ा है इसमें आपको वक्त देना पड़ेगा, इसलिए कि रमज़ान शरीफ की ये सारी रात ही मुबारक है। तो इस मुबारक रात में अगर मुश्किल से आप 15 या 20 मिनट नहीं देंगे इस मुक़द्दस वजीफ़ा के लिए, जैसा कि हमने बुखारी शरीफ का हदीस पाक हमने कोट किया, हदीस नंबर 2017 हमने आका का फरमान आपके सामने कोट किया, आप समझ गए होंगे कि इन 5 रातों के बारे में मेरे आका ने क्या फरमाया कि इन 5 रातों में तुम तलाश करो। तो तलाश करने का हुक्म हमें मिला है, तो इन 5 रातों में हमें करने की ज़रूरत है, और साथ ही साथ हम और आप सारे लोग मिलकर इंशाअल्लाह करेंगे और दुआ भी करेंगे। आप भी हमारे लिए किया करें और मैं भी आपके लिए इंशाअल्लाह करूँगा। लेकिन ये अमल कैसा रहेगा, इस अमल में मैं आपको पहले बता दूं, आपको थोड़ा वक्त देना होगा। देख, मैं आपको दिली में बता रहा हूँ, ये मेरे दिल की सदा है। आज आपको यूट्यूब पर देख ऐसे ऐसे लोग कहीं से भी इधर उधर से वजीफ़ा उठाते हैं और कॉपी करके अपलोड कर देते हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आप मेरा वजीफ़ा अगर आप देखेंगे, सारे वज़ाइफ कुरान और सुन्नह की रोशनी में, और किसी का भी वजीफ़ा कॉपी नहीं हो। वजह ये कि हमने खुद पढ़ा है, तो हमें मैं मोहताज ही नहीं हूँ किसी का, मैं किसी का मोहताज ही नहीं, और मुझे मालूम है कौन कौन सी वो बुज़ुर्गों की किताबें हैं जिन किताबों में ये वज़ाइफ, ये अमल पड़े हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उन किताबों को मैं रखा भी हूँ और मुताला भी करता हूँ। तो इसलिए हमारे वजीफ़े सारे कुरान और सुन्नत की रोशनी में, अगर उसके बाद भी अगर आप अमल ना करें तो फिर मैं आपसे क्या कहूँ। लोग समझते हैं शॉर्ट में अमल मिल जाए, 1 मिनट का हो जाए, तो मेरे भाई कुछ पाने के लिए कुछ खोना पड़ता है, कुछ हासिल करने के लिए कुछ आपको वक्त देना पड़ता है।
آپ کو محنتیں دینی پڑتی ہیں، محنتیں لگتی ہیں، تب آپ کو کوئی چیز حاصل ہوگی۔ تو لہٰذا میرے بھائی آپ شارٹ کے چکر میں نہ رہا کریں، مذہب اسلام میں لانگ راستہ اختیار کریں گے تو سب سے زیادہ بہتر ہے، اس بات کو ذہن میں رکھیں۔ چلے میں آپ کو بتاؤں کیا کیا پڑھنا ہے، کیسے پڑھنا ہے۔ دیکھیں آپ عشاء کی نماز پڑھ کے جب بھی آپ کو وقت ملے آرام سے بیٹھ جائیے، یعنی سحری کے اندر یعنی سحری کے وقت سے پہلے ہی آپ کبھی بھی بیٹھ جائیں۔ اب بیٹھنے کے بعد کیا کیا پڑھنا ہے دیکھیں میں اسکرین پہ بھی لگا دیتا ہوں تاکہ آپ تمامی حضرات کے لیے آسانی ہو، نہیں تو میں اس طرح بیان کروں گا ہو سکے آپ کے ذہن سے اتر جائے۔ چلے میں بیان کر دیتا ہوں اور اسکرین پہ آپ دیکھیں۔ سب سے پہلے 6 کام کرنے ہیں ٹوٹل، میں یہاں پہ ذکر کر دیتا ہوں 6 کام ٹوٹل کرنے ہیں اور کیا کیا 1 بائی 1 میں ایکسپلین کر رہا ہوں۔ دیکھیں سب سے پہلے 100 مرتبہ اسٹارٹنگ میں درود شریف پڑھنی ہے، جب آپ مصلی وغیرہ بچھا کر بیٹھ جائیں گے ایک دم پرسکون انداز میں، ایک دم جب آپ کو ایک دم ایسا لگے کہ ہاں اب میں بالکل تیار ہوں، اب میں بالکل فٹ ہوں وظیفہ کرنے کے لیے، تو سب سے پہلے آپ 100 مرتبہ درود شریف پڑھیں۔ پھر آپ 100 مرتبہ کلمہ تمجید پڑھیں۔ اب کلمہ تمجید سے آپ کنفیوز نہ ہو، جسے تیسرا کلمہ بھی کہا جاتا ہے۔ جب آپ کلمہ پڑھیں گے تو اکثر بچے تیسرا کلمہ بھی کہتے ہیں، اسی کو کلمہ تمجید کہتے ہیں۔ میں پڑھ کر ایک بار سنا بھی دیتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو، کنفیوژن نہ ہو۔ میں کافی آرام سے پڑھتا ہوں تاکہ آپ لوگ ایک ایک لفظ سن لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ یہ مشکل سے 1.5 لائن کی یہ کلمہ شریف ہے، اور آپ کو تو کلمہ یاد ہی ہونی چاہیے نارملی پورے آرٹ تک۔ تو یہ تیسرا کلمہ جسے کلمہ تمجید کہا جاتا ہے۔ اب آئیں یہ 2 پروسیس ہو گیا، اب تیسرے کے بارے میں چلتے ہیں۔ تیسرا بہت پاکیزہ عمل ہے، یعنی سارے پاکیزہ عمل ہے۔ تیسرا قرآن مجید کی ایک سورہ پڑھنی ہے جس سورہ کا نام ہی سورہ قدر ہے، یعنی ان راتوں کی اگر شان دیکھنی ہو، فضیلت دیکھنی ہو تو یہ سورہ آپ دیکھ لیں اور پڑھ لیں، یہی کافی ہے، پھر آپ کو کسی دلیل کی ضرورت نہیں ہے۔ دیکھیں سورہ قدر ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ تیسرے پارے میں نازل فرمایا، مشکل سے 2.5 لائن کی سورہ ہے، میں آپ کے سامنے پڑھ رہا ہوں، آپ دیکھیں۔ اور یہ سورہ قدر کو آپ کو 27 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پہلے میں ذکر کر دے رہا ہوں تاکہ آپ کنفیوز نہ ہو کہ اسے بھی 100 مرتبہ پڑھنا ہوگا، نہیں، اس کو آپ کو 27 مرتبہ پڑھنا ہوگا۔ چل میں پڑھتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا بإذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر۔ یہ 2 لائن اور آدھے لائن کی دعا، یعنی ٹوٹل 2.5 لائن کی یہ سورہ مبارکہ ہے، اسے آپ ضرور پڑھیں، 27 مرتبہ اس کو پڑھنا۔ اب دیکھیں چوتھے نمبر پہ کیا کام کرنا۔ چوتھے نمبر پہ تیسرے عشرے کی دعا پڑھنی، جیسا کہ ہم نے گزشتہ یعنی پہلے کے 2 ویڈیو میں ہم نے بتایا، رمضان شریف میں 3 عشرے ہوتے ہیں، تینوں عشرے کی الگ الگ دعا ہے، تو تیسرے عشرے کی دعا بھی ہم نے آپ کے سامنے شیئر کیا، ہم نے آپ کو بتایا، تو آپ کو یاد ہونی چاہیے، نہیں تو میں پڑھ دیتا ہوں۔ تیسرے عشرے کی جو دعا اسے 100 بار پڑھنی ہے۔ اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، یہ تیسرے عشرے کی دعا، اسے پڑھنی چاہیے کثرت سے۔ یہ صرف وظیفہ کے لیے نہیں، عام دنوں میں بھی آپ خوب دل لگا کر پڑھا کریں، کثرت سے پڑھا کریں، ٹھیک۔ چلے میں آگے بڑھتا ہوں۔ یہ 4 پروسیس کمپلیٹ ہو گیا۔ 5واں دیکھیں، 5واں عمل کیا ہے۔ 5واں میں 100 مرتبہ کی یہ دعا پڑھنی ہے، 1 لائن کی ہے، میں اسکرین پہ لگا دوں گا، ویسے میں پڑھ بھی دیتا ہوں آپ لوگوں کے لیے۔ الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی، یہ جو ہم نے 1 لائن کی یہ دعا پڑھی، اسے بھی 100 مرتبہ۔ یہ 5 ٹوٹل کمپلیٹ ہو گیا، اور ہم نے بتایا 6 اس میں عمل ہے، 6 کام کرنا ہے، تو چھٹا ہے کہ اخیر میں 100 بار درود شریف، بس 100 بار جب درود شریف پڑھ لیں گے یہ آپ کا عمل مکمل ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد آپ وقت دیں، یعنی زیادہ سے زیادہ وقت دیں، دعا مانگیں، گڑ گڑائیں اور اپنی حال اظہار سنائیں رب کو۔ پھر اس کے بعد دعا میں اپنے لیے جن کے لیے آپ نے سوچا، آپ نے پہلے سے ارادہ کیا، دعا کریں خصوصیت کے ساتھ اس عاشق رسول، مرد مجاہد، تحفظ ناموس رسالت پر پہرا دینے والے اس مرد کلندر مولانا قمر گن عثمانی صاحب کو بالکل مت بھولیے گا۔ خدا را یہ تو وہ عاشق ہیں جنہوں نے تحفظ ناموس رسالت پر آواز اٹھائی۔ دیکھیں میرے پاس چینل ہے، میں سمجھتا ہوں کم سے کم ہم اس کے ذریعے تو آواز اٹھا سکتے ہیں نا۔ آپ سوچیں، آپ کے پاس طاقت نہیں ہے، پیسے نہیں ہیں، لیکن آپ ایک یوٹیوب پر کام کرتے ہیں، آپ کے پاس یوٹیوب پر کچھ لوگ ہیں جو سنتے ہیں، تو ان کے ذریعے تو آپ اپنا کام کر سکتے ہیں نا، اپنی ذمہ داری نبھا سکتے ہیں، یعنی ہماری جتنی حیثیت ہم اس اعتبار سے تو کام کر سکتے ہیں۔ تو خدا را اس عاشق رسول کے لیے دعا کریے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ میرے پڑھنے میں سننے میں آپ لوگ کے ساتھ ذکر کرنے میں اگر کوئی غلطی ہو گئی معاف فرمائے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، اور خیال سے آپ لوگ سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔